अस्सलाम वालेकुम, आप सुन रहे हैं सुनो FM 89.4 एंड 96 की फ्रीक्वेंसीज पर पाकिस्तान भर में प्रोग्राम सेहत से ज़िंदगी। मैं हूं डॉक्टर ताहिरा और आज हम क्या डिस्कस करने लगे हैं। आज मनाया जा रहा है पूरी दुनिया में आलमी ट्यूबरक्लोसिस का दिन, मतलब टीबी का दिन। हमारे यहाँ तो ये बीमारी बहुत ज़्यादा रैम्पेंट रही है, सो मच सो के किसी तरह से हम इसको ये भी कह सकते हैं कि हमारे लिए ये बहुत डेंजरस भी रही है, क्योंकि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो हमारे फाउंडर थे वो भी टीबी की वजह से ही उन्होंने वफ़ात पाई थी। ट्यूबरक्लोसिस एक वाहिद बीमारी है जिससे हम बहुत ज़्यादा लड़ रहे हैं। बाकी काफ़ी सारी कंट्रीज़ ने इसके ऊपर काबू पा लिया है, लेकिन पाकिस्तान में फॉर सम रीज़न ये बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट है। टीबी जो है वो फैलती भी, आपको पता है, ड्रॉपलेट से फैलती है, एयर से, हवा से फैलती है, और किस कदर लोगों को ये इफ़ेक्ट कर देती है। अच्छी बात यह है कि इसका इलाज मुमकिन है और इसको डायग्नोज भी किया जा सकता है वक्त पे, और उसके साथ साथ अगर इसका पूरा इलाज कराया जाए तो ये ठीक भी हो सकती है। इस अवेयरनेस की बेहद ज़्यादा ज़रूरत है ताकि सारे लोगों को अलामात पता हों टीबी के, और जैसे ही उन्हें लगे कि हाँ उन्हें ट्यूबरक्लोसिस हो सकता है या टीबी की बीमारी है तो वो जाएं और पूरा का पूरा इलाज ज़रूर कराएं। ऐसी खांसी जो 3 से ज़्यादा हफ्तों तक कंटिन्यूसली रहे, साथ साथ आपको खांसी में, बलगम में खून आना शुरू हो जाए, बुखार होता हो, हल्का सा बुखार हो जो हर वक्त रहे, रात के वक्त ठंडे पसीने आए, बहुत ज़्यादा थकावट हो, पता भी ना चले कि क्या रीज़न है, और आपका वज़न तेज़ी से गिर रहा हो, सर्दी लगती हो, भूख बिल्कुल ना लगती हो, और सीने में दर्द होता हो, ये सारा का सारा टीबी की तरफ आपको पॉइंट आउट करता है। टीबी अंदर छुपी हुई भी होती है जिसे लेटेंट टीबी कहते हैं, और टीबी एक्टिव भी होती है। और इसका क्या फ़र्क है? फ़र्क ये होता है कि जो लेटेंट टीबी होती है उसके अंदर टीबी मौजूद होती है पर ना इंसान सिम्टम्स दिखाता है, मतलब उसके अंदर अलामात भी नहीं दिखती, और साथ साथ वो फैला भी नहीं सकता उस बीमारी को, तो उससे वो बीमारी फैल भी नहीं रही होती। लेकिन टेस्ट करें तो पता लगता है कि टीबी है, और खुदा न खास्ता किसी दिन वो एक्टिव हो भी सकती है। जिन लोगों को एक्टिव टीबी होती है वो जो है वो स्प्रेड कर पाते हैं डिजीज़, और डिजीज़ जो है वो फिर उनसे दूसरे लोगों को लग भी सकती है। तो आज हम बात करेंगे कि कौन कौन सी अलामात होती हैं, कौन कौन से टेस्ट होते हैं टीबी के लिए, क्या ट्रीटमेंट होती है, और किस तरह से आपने ख्याल रखना है कि टीबी जैसी बीमारी से आप जो है बिल्कुल छुटकारा पा सकें। तो आज हम मना रहे हैं वर्ल्ड टीबी डे। लेकिन आप में से किसी को भी अगर ऐसी खांसी है जो बिल्कुल ठीक नहीं हो रही, बहुत लंबे अरसे से बुखार रहता है, रात के वक्त भी पसीने आते हैं और खून आता है बलगम में, या फिर चेस्ट पेन होती है और सांस फूलती है, तो आपने इसको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना और आज ही टीबी का इलाज ज़रूर कराना है। मैं हूँ डॉक्टर ताहिरा और आज हम बात कर रहे हैं वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे के हवाले से, और इसलिए बात कर रहे हैं कि टीबी होता क्या है, किस तरह से आपने डायग्नोस करना है, कौन कौन से टेस्ट होते हैं। जैसे मैंने आपको कहा, मॉन्टू टेस्ट भी होता है, चेस्ट एक्सरे भी होता है, और फिर ज़रूरी होता है कि आपके जो सीरोलॉजिकल टेस्ट हैं, आपके ब्लड के अंदर सैम्पल ऑफ बॉडी फ्लूइड, मतलब आपकी बाकायदा ब्लड के अंदर वो मौजूद होना चाहिए, बैक्टीरियम दिखेगा तभी आपको पता लगेगा कि डिज़ीज़ एक्टिव है कि नहीं। और ये सब जानना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि अगर किसी में छुपी हुई भी डिजीज़ मौजूद है तो होता यह है कि जब किसी की कुव्वत मुदाफ़ियत बहुत कमज़ोर हो तो बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाता है, मल्टीप्लाई करता है उसके अंदर, और फिर डिजीज़ कॉज करता है। इसीलिए तो ये कोविड में भी बार बार कहा जाता है कि भाई अपनी कुव्वत मुदाफ़ियत को स्ट्रॉन्ग रखना जो है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो अपनी हेल्दी हैबिट्स, जहाँ हम हाइजीन के ऊपर इतना ज़ोर लगाते हैं, इन्फेक्शन कंट्रोल के ऊपर इतना ज़ोर लगाते हैं, वहाँ कुव्वत मुदाफ़ियत को स्ट्रॉन्ग रखना बेहद ज़रूरी है, ताकि आप ना सिर्फ कोविड बल्कि हर किस्म का फ्लू हो गया, टीबी हो गया, कोई भी बीमारी हो, सारी बीमारियां आपको पता है गिर्द कर रही हैं, सर्कुलेट कर रही हैं एनवायरनमेंट में, तो वो आपको कैसे ना लगे, वो आपको इस तरह से नहीं लगेंगी कि एक तो आप ज़रा एक मिनिमम डिस्टेंस रखा करें, कोई भी बंदे के बहुत करीब जाके खड़े होना बिल्कुल ज़रूरी नहीं होता, थोड़ा सा दूर रख के इंसान बात करता है। फिर दूसरे नंबर पे सबसे बड़ी बात, आपने सुबह के वक्त सही नाश्ता किया हुआ होना चाहिए, प्रोटीन्स वाला नाश्ता, उसमें दूध होना चाहिए, अंडा होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आपकी बॉडी के अंदर विटामिन डी, विटामिन सी और आपका जिंक कंटेंट सही होना चाहिए। इसलिए तो बार बार कह रहे हैं ना कि आपके सप्लीमेंट्स पूरे हों, विटामिन सी आप खाते हो, विटामिन डी हो, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स हो, ये सारे आपके विटामिन्स भी जो हैं वो पूरे होने चाहिए।
صحت سے زندگی میں آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر غلام نبی قاضی، جو کہ سینئر پبلک ہیلتھ اینڈ پبلک پالیسی اسپیشلسٹ ہیں پاکستان کے. ان کا بہت ایکسٹینسو کام رہا ہے ٹی بی ٹیوبرکلوسس کو لے کر. انہوں نے کون کون سے کام کیے ہیں، وہ کہاں کہاں اس سے جڑے رہے ہیں، وہ انہی کی زبانی ہم سنتے ہیں. بہت بہت ویلکم ٹو دا شو ڈاکٹر غلام، کیسے ہیں آپ؟ چلیے آپ پہلے نمبر پہ تو خود ہی انٹروڈیوس کرائیے اپنے آپ کو کہ آپ نے ٹی بی میں اب تک کیا کیا کام کیا، کیونکہ جب میں پڑھ رہی تھی تو آپ سوڈان بھی گئے ہوئے تھے، آپ نے WHO کے ساتھ بھی آپ منسلک رہے، تو اتنے سارے آپ نے پروجیکٹس جو ٹی بی سے ریلیٹڈ کیے ہیں، کیا کیے ہیں، وہاں پہ کیا فرق آپ کو محسوس ہوا، پاکستان میں ٹی بی کو لے کر کس طرح کا رجحان ہے، اس کے اوپر ہم ڈسکس کرتے ہیں. جی بہت شکریہ آپ کا. بیسیکلی مجھے تقریباً 30 سال ہو گئے پبلک جی صحت کے عامہ میں، اور تقریباً 20 سال ہو گئے ہیں ٹی بی کنٹرول میں. تو پاکستان میں ہم نے لانچ کیا پروگرام 2001 میں، اور بڑا اچھا ماحول تھا اس وقت، اور ہمارے پالیسی میکرز فلی انوالو تھے اس میں. اور ہم نے پہلے سندھ میں اسٹارٹ کیا، ابھی نیشنل لیول پہ اسٹارٹ کیا، اس کے بعد بلوچستان، پنجاب اور NWFP میں شروع ہوا. تو پہلے 10 سال تو ہم نے بڑا اچھا کیا کہ فیسلٹیز جو بھی ہماری ہوتی ہیں، ابھی بھی جو ڈائگنوسٹک یا ٹریٹمنٹ فیسلٹیز ہیں وہ 100% فری ہیں. اچھا. آپ کسی بھی ہمارے گورنمنٹ کے سینٹرز میں جائیں تو تشخیص سے لے کے پورا وہ جو عمل ہوتا ہے 6 مہینے کے کورس کا، جو عام طور پہ سمپل ٹی وی میں دیتے ہیں، وہ فری ہوتا ہے. اچھا، یہ تھوڑے دن پہلے کچھ فون کالز بھی آ رہی تھیں سارے ڈاکٹرز کو، باقاعدہ وہ رجسٹر کر رہے تھے، جس میں وہ کہتے تھے کہ اگر آپ کے پاس کوئی بھی پیشنٹ آتا ہے تو ہمیں ریفر کر دیں اور ہم فری ٹریٹمنٹ ان کو دیں گے. تو وہ آپ ہی لوگوں کا پروگرام تھا؟ بالکل. اچھا، دیٹس سو نائس، ویری نائس. ہم سے بھی انہوں نے رجوع کیا تھا اور ہم نے پھر ان کو دینا شروع بھی کیا. تو یہ تو میرا خیال ہے سارے جتنے بھی دور دراز علاقوں میں لوگ سن رہے ہیں اور ان میں سے کسی کو بھی یہ والی علامات ہیں، کھانسی کی، بخار کی، کھانسی جو ٹھیک نہیں ہو رہی، فلیم ہے یا بلغم آ رہی ہے جس کے اندر خون آ رہا ہے، ویٹ لاس ہو رہا ہے، اور یہ سارے کے سارے اگر علامات ہیں تو ان کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ان کو پیسے لگیں گے، ان کو باقاعدہ چلے جانا چاہیے. اور آپ نے سارے ڈاکٹرز کو آن لائن لیا ہوا ہے اور رجسٹر کیا ہوا ہے اس بات پہ. بالکل، اس کے بارے میں بھی گزارش کروں گا کہ اس میسج کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں. جی لوگوں کو احساس ہو کہ ان کے گھر کے نزدیک ہی ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ ڈور ہو لیکن ان کو پتہ نہ ہو. یہ سارے بیسک ہیلتھ یونٹس میں ہے آل اوور پاکستان. بیسیکل یونٹ میں ہم ٹریٹمنٹ کر سکتے ہیں، لیکن ڈائگنوسس کے لیے روحل سینٹر میں جانا پڑے گا، یا کسی اور ٹی بی مینجمنٹ یونٹ ہم بولتے ہیں، ٹی بی مینجمنٹ یونٹ. اور یہ کہاں کہاں موجود ہوتے ہیں؟ اس کا کوئی نمبر ہے جو آپ اناؤنس کرنا چاہیں، کوئی یونیورسل نمبر؟ اچھا، ایسے مطلب آپ کسی بھی ڈاکٹر کے پاس جائیں تو 11,000 سے زیادہ ہیں. اچھا. اس کے علاوہ ہم نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں کافی ہم نے پرائیویٹ سیکٹر کو انوالو کیا ہوا ہے. جی. اس میں جنرل پریکٹیشنرز ہیں، پرائیویٹ ہاسپٹلس ہیں، اب ہم پرائیویٹ فارمیسیز کو انوالو کر رہے ہیں. اچھا. کیونکہ دوائیں تو بک رہی ہیں پرائیویٹ سیکٹر میں، تو ہم ان کے تھرو ہم ٹریس کر لیں گے. اچھا. تاکہ مریض کو فالو کر لیں کہ کیور ہو گیا نہیں ہوا. ہاں، یہ فالو اپ بہت ضروری ہے، اس کے اوپر ضرور بات کیجیے، کیونکہ ہمارے ہاں یہ ٹینڈنسی ہے کہ لوگ 1 دن کھاتے ہیں دوائی، 2 دن کھاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں ٹھیک تو ہو نہیں رہا تو چھوڑ دو. سو دے ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ جو ہے دوائی لینے کے لیے ایٹ لیسٹ 6 منتھ ضروری ہوتے ہیں، 3 منتھ ضروری ہوتے ہیں. ان ٹی بی کیس میں کتنے مہینے ضرورت ہوتی ہے اس دوا کو لینے کے، اس کے سائیڈ افیکٹس، کیونکہ وہ اورنج یورین دیکھتے ہیں، اورنج سلائیوا دیکھتے ہیں، تو وہ فریک آؤٹ کر جاتے ہیں. تو تھوڑا اس کے اوپر بات کریے. جی ماشاء اللہ، آپ کی بڑی نالج ہے. تو بیسیکلی پہلے تو بڑا لمبا کورس ہوتا تھا، 1.5 ایئرس، 1.5 سال تقریباً لگتا تھا. پھر 8-9 مہینے ہوا، پھر 8 مہینے ہوا، اب 6 مہینے پہ ہو گئے. تو 6 مہینے. لیکن یہ ہے کہ مریض جب 3-4 ہفتے دوائی لے لیتا ہے تو وہ دوسروں کو پھر انفیکٹ نہیں کرتا اور خود بھی تندرست ہو جاتا ہے. تو وہ سمجھتا ہے کہ اب ضرورت نہیں ہے. اینڈ دیٹ از دا پوائنٹ. وہ جگہ ہے جہاں اس کو بہت احتیاط کرنی چاہیے. اگر وہ ڈیلی نہیں لے گا پھر ڈرگ ریزسٹنٹ کیس بن گیا آئے گا، اور پھر اس کا علاج بہت ہی لمبا بھی ہے اور ایکسپینسو بھی ہے، اور
बिल्कुल, ये जो ड्रग रेसिस्टेंस आपने लफ्ज़ यूज़ किया ये बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हमारे यहाँ एज कैंडी हम पॉप करते हैं पिल्स को, हम हर चीज़ के लिए एंटीबायोटिक खाना शुरू हो जाते हैं, और आजकल तो सोने पे सुहागा, जब से वेब आया है, सोशल मीडिया आया है, तो लोग जो दूसरे लोगों ने लिखा होता है उसके ऊपर ज़्यादा रिलाई करते हैं कंपेयर टू द डॉक्टर, राइट? तो कोई कह रहा है ये ले लो तो वो ये ले लिया, वो ले लिया, और एक एक वक्त में इतनी इतनी एंटीबायोटिक्स इंक्लूडिंग, मतलब आप सोच भी नहीं सकते कैसी कैसी को वो लेना शुरू हो जाते हैं। तो ये जो आपने बात की कि किस तरह से लोग बीच में छोड़ देते हैं और रेजिस्टेंट हो जाते हैं, इसके ऊपर जरूर थोड़ी सी रोशनी डालिए। देखिए, रेजिस्टेंस सिर्फ टीबी में नहीं है, एंटी माइक्रोबियल्स जितने भी हैं सब में रेजिस्टेंस बढ़ रही है, और हमें खदशा है कि अगर ये सूरत हाल रही तो फिर हम वही 1900s में चले जाएंगे जब कोई एंटीबायोटिक नहीं था। Exactly. क्योंकि होंगे तो सही है लेकिन असर नहीं करेंगे तो बात वही हो जाएगी। कितना ये डेंजरस मकाम आ जाएगा फिर। बिल्कुल आप सही। नाउ वी हैव टू मेक अ डिसीजन, और पंजाब गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट, दूसरे प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स, दे आर ऑल ऑन द सेम पेज के इसको रेगुलेट करना चाहिए। ऑफ द काउंटर नहीं मिलनी चाहिए दवाएं। टीबी का खासकर लेजिस्लेशन भी हुई है, जी जी, मतलब कानून बना है कि ऑफ द काउंटर नहीं दें। जिन सूबों में कानून नहीं बना है वहाँ पर ये एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के थ्रू ये हो रहा है, राइट। लेकिन इम्प्लीमेंटेशन में तो प्रॉब्लम्स होते हैं, चैलेंजेस आते हैं, बिल्कुल, तो वो हमने करने पड़ेंगे। आपने शुरू में पूछा था कि सूडान में क्या सिचुएशन है, तो बेसिकली ये गुर्बत की बीमारी है टीबी। हो तो किसी को भी सकती है लेकिन आमतौर पे गरीबों में होती है। तो ये सारे ऐसे मुल्क हमारे रीजन के जो जब हम कहते हैं गरीबों में होती है तो उसका रीज़न मैल न्यूट्रिशन, उनकी पोअर हाइजीन, या उनके क्लोज्ड जगहों पे बहुत सारे लोगों का इकट्ठा रहना, आप किस चीज़ को एट्रीब्यूट करते हैं सबसे ज़्यादा? बेसिकली ये सारे फैक्टर्स जो आपने बताया है, और इसमें मैं ऐड करूँगा ओवर क्राउडिंग। बिल्कुल, मतलब एक ही कमरे में 10 लोग होंगे, अगर एक को भी टीबी हो गई तो सारों को हो जाएगी। तो ये कुछ चीज़ें हैं। न्यूट्रिशन हमें पता होना चाहिए कि कौन से खाने बिल्कुल अच्छे हैं जो खाने चाहिए, कौन सा जंक फूड है, बिल्कुल, ताकि हमारी इम्यूनिटी बढ़े इन्फेक्शन से। और ठीक है, थैंक यू डॉक्टर गुलाम नबी काजी हमारे साथ हैं। हम आपसे मजीद बात भी करेंगे, थोड़ा सा आप पानी पी ले, तब तक हम बात करते हैं डॉक्टर मोहम्मद अली से, जो कि डेवलपमेंट सेक्टर स्पेशलिस्ट हैं। उनका एक्सपीरियंस भी मोर देन अ डेकेड रहा है ट्यूबरक्लोसिस कंट्रोल एंड इरेडिकेशन में। कैसे हैं आप डॉक्टर मोहम्मद साहब? थैंक यू। बिल्कुल, चलिए आप बताइए टीबी के हवाले से आप क्या कहेंगे? ये तो इतनी बड़ी फैसिलिटी है जो हमारे लोगों को मयसर है और उन्हें बिल्कुल पता ही नहीं है और वो उसको इग्नोर कर रहे हैं। तो दैट वी शुड बी थैंकफुल टू यू कि आपने फ्री ऑफ कॉस्ट इतने सारे लोगों को इतने सेंटर्स में आप लोग मेडिकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। और लोग रोते रहते हैं कि कोरोना का इलाज नहीं है, तो जिस चीज़ का इलाज है एटलीस्ट हम उसको ठीक कर लें तो ही बहुत बेहतर है। जी बिल्कुल सही कहा आपने कि कोरोना पे इस वक्त बहुत ज़्यादा फोकस है, बट टीबी के ऊपर नहीं। टीबी के केसेस जो हैं जिनकी पाकिस्तान में डेथ होती है वो काफ़ी ज़्यादा है अगर हम देखें एज़ कम्पेयर टू कोरोना। बट इस वक्त कोरोना के ऊपर ज़्यादा बातचीत हो रही है। आपने कहा आपने अभी बात की कि जी बहुत सारी सर्विसेज अवेलेबल हैं जिनका लोगों को पता नहीं है। तो 2006 में पाकिस्तान में पहला पब्लिक प्राइवेट मिक्स इंट्रोड्यूस कराया गया, जिसमें बहुत सारे MBBS डॉक्टर्स को पैन पाकिस्तान बेसिस पे ट्रेनिंग दी गई और उन्हें टीबी डॉट्स के बारे में 2 दिन की पूरी मुकम्मल ट्रेनिंग देने के बाद उनके सेंटर्स को बेसिक मैनेजमेंट यूनिट का दर्जा दिया गया पब्लिक सेक्टर्स के साथ साथ, ताकि लोग उन तक पहुंच सकें और अपना ट्रीटमेंट करवा सकें। अब पाकिस्तान में फैसिलिटीज़ तो बहुत ज़्यादा हैं, पब्लिक सेक्टर में भी प्राइवेट सेक्टर में भी, बट लोग वहाँ तक पहुँच नहीं पाते। तो उसके लिए अवेयरनेस, जैसे आपने कहा कि अवेयरनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ऐसे लोग जिन्हें 2 हफ्ते या उससे ज़्यादा खांसी हो तो उन्हें चाहिए कि वो ज़रूर अपने नियर बाय डॉक्टर के पास जाएं, जहाँ पर बाहर छोटे बोर्ड्स भी आवेज़ा हैं कि यहाँ पर टीबी की तशख़ीस की सहूलत मैसर है। बिल्कुल, वहाँ पे जाएं और अपना चेकअप ज़रूर कराएं। इसके साथ साथ अगर 2 हफ्ते के उससे ज़्यादा खांसी है तो हो सकता है उसे खून भी आ रहा हो बलगम में, उसका वज़न भी कम हो रहा हो, उसके साथ उसे भूख ना लगती हो, रात को ठंडे पसीने आते हों, तो ये वाले सिम्टम्स भी, इलामात भी उसे हो सकती हैं।
تو ایسی علامات کے ساتھ جو بھی لوگ موجود ہیں تو انہیں کوشش کرنی چاہیے کہ اگر وہ اپنے نیئر بائی گورنمنٹ سیکٹر کے ہاسپٹلس میں جہاں پر ٹی بی ڈاٹس کے سینٹر موجود ہیں وہاں پہ جائیں, وہاں ڈاکٹر بھی موجود ہیں اور لیب ٹیسٹ کی سروسز بھی موجود ہیں, اور یہ سب فری آف کاسٹ ہے. جو وہاں نہیں پہنچ سکتے, پرائیویٹ سیکٹر میں جانا چاہتے ہیں, تو پرائیویٹ سیکٹرز میں بھی ٹرین ڈاکٹرز موجود ہیں اور ان کی کلینک کے باہر یہ لکھا ہوا ہے کہ یہاں پہ ٹی بی کی تشخیص مفت ہوتی ہے. اس کا تو بلکہ میں وٹنس ہوں کہ پرائیویٹ سیکٹر کے جتنے ڈاکٹرز ہیں ان کو آپ کے ریپرزنٹیٹیوز نے باقاعدہ کانٹیکٹ کیا اور مستقل کرتے رہتے ہیں, اور یہ کہتے ہیں کہ آپ کسی بھی پیشنٹ کو جو ہے آپ نے ریٹرن نہیں کرنا اگر اس کے پاس پیسے نہیں ہیں, وہ افورڈ نہیں کر سکتا, کیونکہ ہم فری آف کاسٹ نہ صرف ٹریٹمنٹ دیں گے بلکہ فالو اپ بھی آپ کا پورا کرائیں گے. یو آر رائٹ, بالکل صحیح کہا آپ نے. اس میں وہ اگر پرائیویٹ سیکٹر کے ڈاکٹر کے پاس بھی جا رہے ہیں تو وہاں پہ اس کا چیک اپ بھی فری ہو رہا ہے, پلس اس کا جو اسمیئر مائکروسکوپی کا ٹیسٹ ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ مریض کو ٹی بی ہے یا نہیں, وہ بھی فری آف کاسٹ ہوتا ہے. اس کی اسے کوئی پیمنٹ نہیں دینی پڑتی, اور اگر وہ ٹی بی کا کیس ڈائگنوز ہو جاتا ہے تو اس صورت میں اسے فری آف کاسٹ میڈیسن دی جاتی ہے جو اپ ٹو 6 months ہوتی ہے. اب یہاں پر اپنے بات کی تھی کہ ٹی بی پھیل بہت زیادہ رہی ہے, اور کیوں پھیلتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ شروع کے جو 2 مہینے اگر لنگس کی ٹی بی ہے کسی کو, جو کہ مور دین 90% لنگس ٹی بی ہی ہوتی ہے, تو اگر لنگس کی ٹی بی ہوا ہے کسی کو اور وہ احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کرتا تو اس سے 10 سے 15 لوگوں کو مزید ٹی بی پھیلتی ہے. اب اس وقت ہم دیکھیں تو ہمارے زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ بہت کنجسٹڈ رہتے ہیں, گھروں میں کراس وینٹیلیشن نہیں ہے, ہوا کا گزر نہیں ہوتا. اب جب کوئی کھانسے گا ٹی بی کا مریض تو وہ گھر کے باقی لوگوں کو بھی ٹرانسمٹ ہو سکتی ہے. تو ایک تو اس میں یہ کہ جو بھی ٹی بی کا مریض ہے اسے چاہیے کہ وہ ایسی جگہ پہ رہے, ایسے کمرے میں رہے جہاں پہ ہوا کا گزر ہو, اور جب وہ بلغم یا تھوک کھانسی کے بعد اسے آتا ہے تو وہ اسے پراپر جا کے, اگر اس کے گھر میں کوئی واش روم ہے تو وہ وہاں پہ جائے اور واش بیسن پہ اسے پھینک کے اس کے بعد پانی کو بہا دے, تاکہ وہ کسی اور تک نہ پہنچے اور وہ جراثیم جو اس میں موجود ہیں کسی اور تک نہ پہنچے اور ٹرانسمٹ نہ ہو. اس کے علاوہ جو سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے وہ یہ کہ لوگ دوائی کھاتے ہیں, پیشنٹ دوائی کھاتا ہے, 2 مہینے بعد جب اس کے سپوٹم سے بلڈ آنا ختم ہو جاتا ہے تو وہ یہ سمجھتا ہے میں ٹھیک ہو گیا ہوں, اور اس کے بعد وہ دوبارہ ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتا, چیک اپ نہیں کراتا, جس کی وجہ سے چانسز یہ ہوتے ہیں کہ وہ مریض جب دوائی چھوڑ دے تو وہ ایم ڈی آر میں یا ڈرگ ریزسٹنس ٹی بی میں چلا جائے. بالکل. اب نقصان اس کا کیا ہوگا؟ اگر وہ سمپل ٹی بی کا پیشنٹ ہے تو 6 مہینے میں ٹھیک ہو سکتا تھا, اور اگر ایم ڈی آر میں کنورٹ ہو جاتا ہے. اس کی 2 اسپیشل گیسٹ موجود ہیں, ڈاکٹر غلام نبی قاضی اور ڈاکٹر محمد علی, جن کی بہت زیادہ سروسز ہیں ٹورڈز دی ایراڈیکیشن آف ٹیوبرکلوسز ان آور کنٹری, اور وہ بڑی ڈیٹیل میں ہم سے بات بھی کر رہے ہیں کہ جو علامات انہوں نے جیسے مینشن کی, آپ کو اگر بخار رہتا ہے, کھانسی ہے جو 3 ہفتوں سے زیادہ ہے ٹھیک نہیں ہو رہی, آپ کو بلغمی کھانسی ہوتی ہے اس میں خون بھی آتا ہے, بہت زیادہ وزن بھی کم ہوتا ہے, رات کو ٹھنڈے پسینے بھی آتے ہیں, اس طرح کی کوئی بھی علامات اگر آپ کو ہے یا آپ کے کسی پیارے کو ہے تو ایسے سینٹرز موجود ہیں ہر جگہ. 11,000 سینٹرز موجود ہیں پورے ملک میں جہاں آپ جا سکتے ہیں. آپ کے ٹی بی کے بیشتر ٹیسٹ ہو سکتے ہیں, ان کے اندر جو آپ کے ڈفرینٹ قسم کے ٹیسٹ ہیں وہ بالکل فری آف کاسٹ ہوں گے, چاہے وہ آپ کا سیرولوجیکل ٹیسٹ ہو, چاہے وہ آپ کا چیسٹ ایکس رے ہو, اور اس کے بعد جو ڈاکٹر آپ کو ٹریٹمنٹ دے گا دوائیوں کی وہ بھی پورے 6 مہینے کے لیے بالکل فری ہوگی. اس پہ ہمیں بہت سارے لوگوں نے کمنٹ بھی کیا ہے, محمد مزمل, حمزہ اخلاق, اور جو ہے ہمارے ساتھ ہے محمد فیضان جو کہہ رہے ہیں بہت ہی اچھا شو ہے, تھینک یو فار لسننگ ٹو آور شو. اب پوچھتے ہیں ہم دونوں ڈاکٹر سے کہ آپ تھوڑا سا اس کے اوپر بتائیے کہ یہ جو دوائیاں ہوتی ہیں, جیسے آپ کی ڈفرینٹ دوائیاں ہیں, ریفیمپسین ہو گئی, پائرازینامائڈ, ایتھمبیوٹول, اس کی تھوڑا سا ان ڈیٹیل دے دیجئے, تاکہ کیونکہ بہت سارے کویکس بھی موجود ہیں ہمارے ہاں, تو وہ بہت ساری اور دوائیاں دے دیتے ہیں ٹی بی کی دوائیاں کہہ کر. تو آپ ذرا ٹی بی کی دوائیوں کے نام مینشن کر دیجئے, اور یہ بھی بتا دیجئے کہ کتنے عرصے کے لیے لینی ہے, تاکہ کوئی بھی انسان ایکسپلوئٹ نہ ہو دوسرے سے. جی بتائیے. جی, جیسے ڈاکٹر علی نے آپ کو بتایا کہ ہم نے سارے جو ڈاکٹرز میڈیکل آفیسرز ہیں پبلک سیکٹر میں اور پرائیویٹ سیکٹر میں جن کے ساتھ ہم کولیبوریٹ کر رہے ہیں, تو ان کو ٹریننگ دی ہوئی ہے شارٹ کورس, سم ٹائمز 6 days, سم ٹائمز 2 days. لیکن 4 جو دوائیاں ہیں وہ ہیں ریفیمپسن, جی,
आइसोनियाजेड, ये दो जो हैं ये बैक्टीरियोसाइडल है, मतलब ये मार देते हैं जरासीम। जी। दो हैं एथिम्ब्यूटॉल और पाराज़िटामाइड, ये बैक्टीरियोस्टैटिक हैं। तो बेसिकली अगर हम पहली दो जो हैं रिफैम्पिसिन या आईएनएस से रेजिस्टेंट हो गए जी। तो फिर हमें सेकेंड लाइन ड्रग्स पे जाना पड़ेगा। अब ड्रग रेजिस्टेंस जो है ये मैन मेड है, अल्लाह जी। ने, नेचर ने नहीं बनाया। जी। ये हम लोगों की कोताहियाँ हैं या सिस्टम की कोताही है या जो मरीज़ इंटरप्ट करते हैं ट्रीटमेंट उनकी कोताही है, लेकिन ये कुदरत की तरफ से हमें नहीं मिला। तो हमें बड़ी इसमें एहतियात करनी चाहिए। डॉक्टर्स को भी अगर बहुत अरसा हो गया है क्वालिफाई हुए हुए तो उनको रेजिमेंट देखनी चाहिए कि आजकल हम कौन सी दवाएं दे रहे हैं, और इन 4 दवाइयों को याद करने में कोई मुश्किल नहीं होगी। बट हमने 10 साल पहले एक सर्वे किया था तो तकरीबन 70% प्राइवेट सेक्टर के डॉक्टर्स को पता नहीं था अच्छा। कि प्रॉपर ट्रीटमेंट रेजिमेंट क्या है। तो इस पे हमें जोर देना चाहिए। और इसमें जो डोज एडजस्टमेंट है उसमें क्या फ़र्क होता है? फॉर एग्जांपल अगर कोई पेशेंट किडनी पेशेंट है या लिवर पेशेंट है, क्योंकि ऑब्वियसली किसी भी बीमारी किसी भी दवा ने उधर से ही मेटाबलाइज होना होता है, तो इसमें डोजेज में डिफरेंस होता है या हर टीबी पेशेंट को एक ही तरह दिया जाता है? ये मैं इसलिए मेंशन कर रही हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग एक दूसरे को सजेस्ट करने लगते हैं, तो इनको आप थोड़ा सा बता दीजिए कि अपनी वेट, अपनी एज और आपकी अंडरलाइंग कंडीशंस के हिसाब से डॉक्टर आपको एडजस्ट करके देगा डोज। जी, बेसिकली सेड इट हैज़ टू बी अकॉर्डिंग टू वेट। जितना वज़न होगा उसके हिसाब से दी जाएगी। अब प्रॉब्लम कभी कभी ये होता है कि साइड इफ़ेक्ट्स अगर माइनर हैं तो उनको तो एड्रेस किया जा सकता है, अगर मेजर साइड इफ़ेक्ट्स हैं तो उस सूरत में हमें स्पेशलिस्ट को रेफ़र करना पड़ेगा और हो सकता है कोई ड्रग चेंज करनी पड़े। बट नॉर्मल जो हमारा एक्सपीरियंस है, ये जो 6 महीने का कोर्स है 4 दवाइयों वाला, इससे 93% क्योर हो रहा है। अच्छा, वेरी गुड। तो 93% बहुत अच्छा ट्रीटमेंट आउटकम है, क्योंकि बाकी जो 7% है हो सकता है कहीं चले गए हों मुल्क छोड़ के, बॉर्डर क्रॉस कर गए हों। तकरीबन 1% की डेथ होती है अगर वो लेट टाइम प्रोग्राम में या किसी और वजह से डेथ हो जाए। तो वी आर प्रेजेंटली एट 93% क्योर रेट। ऑलराइट, सो दैट इज़ रियली गुड। आप क्या बताएंगे इसके बारे में? थोड़ा सा वैक्सीन के ऊपर भी आइएगा। मैं इसमें ये कहना चाह रहा हूँ कि जो भी पेशेंट है टीबी का, जब वो एक दफ़ा उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट हो जाए टीबी का, तो उसे चाहिए कि वो अपना 6 महीने का कोर्स कंप्लीट करे। ठीक है। शुरू के 2 महीने में अमूमन डॉक्टर जो हैं वो 3 ड्रग्स की कम्बिनेशन देते हैं, जो मार्केट में फ़िक्स ड्रग कम्बिनेशन की सूरत में भी अवेलेबल है, और जितने भी गवर्नमेंट के सेंटर्स हैं, BMUs हैं पब्लिक सेक्टर में, वहाँ पर भी मौजूद है। और वो जो 3 ड्रग्स की कम्बिनेशन है वो अमूमन 15 kg बॉडी वेट के लिए एक टैबलेट ट्रीटमेंट होती है, और अगर 55 kg या इससे अबव है तो देन 4 टैबलेट्स, इससे ज़्यादा उसे नहीं दिया जाता। तो वो उसे ज़रूर कंप्लीट करें। सेकंड, डॉक्टर्स जो मौजूद हैं डिफरेंट टीबी क्लिनिक्स पे भी स्पेशलिस्ट हैं, और प्राइवेट सेक्टर में भी, वो जब पेशेंट्स आ रहे होते हैं तो वो उनका बाकायदा टेस्ट भी करते हैं। अगर कोई पेशेंट लंग्स टीबी का है तो 2 महीने के बाद उसका टेस्ट होता है दोबारा स्मेयर माइक्रोस्कोपी का, जिसके बाद डॉक्टर डिसाइड करते हैं कि अगर वो नेगेटिव है तो उसे फिर वो दूसरी कम्बिनेशन के ऊपर शिफ्ट करते हैं। और 4 मंथ्स का जो सेकंड लाइन उसका वो है, सेकंड पीरियड है, वो होता है जो उसे कंप्लीट करना चाहिए। तो जो भी टीबी का मरीज़ डायग्नोस हो चुका है उसे चाहिए कि वो अपना कंप्लीट 6 मंथ का ट्रीटमेंट कंप्लीट करे, और अपने घर में जितने लोग उसके पास हैं 5 साल से ज़्यादा उम्र के, उनका भी टेस्ट करवाएं, उनका भी चेकअप कराएं, ताकि अगर वो टीबी उन तक पहुंच चुकी हो, स्प्रेड हो चुकी हो, फैल चुकी हो, तो उनको भी ट्रीटमेंट स्टार्ट किया जा सके। अब अगर हम टीबी का इलाज मुकम्मल नहीं करते, 2 महीने के बाद छोड़ देते हैं या कुछ दिनों के बाद छोड़ देते हैं, तो चांसेस ये हो सकते हैं कि वो MDR में चला जाए, उसे रिफॉर्मपिसिन से या आइसोनेजेड से, जैसे डॉक्टर काजी साहब ने बताया, कि रेजिस्टेंस हो जाए, और उस सूरत में उसे बहुत तकलीफ से गुजरना पड़ेगा। एक तो ड्यूरेशन ऑफ ट्रीटमेंट बढ़ जाता है, दूसरा मेडिसिन्स बहुत ज़्यादा उसे खानी पड़ती हैं, जिससे उस पर साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट्स भी आते हैं और काफ़ी प्रॉब्लम आती है पेशेंट को। तो इन चीज़ों से बचने के लिए बेहतर ये है कि हम सिंपल
ٹریٹمنٹ جو ہے 6 منتھ کا اسے کمپلیٹ کریں اور MDR-TB کی طرف نہ جائیں. بالکل. ہمارے ہاں اب یہ ایک جب کرونا آیا تو بہت زیادہ لوگوں کو ماسک کا پتہ چلا, انہیں سینیٹائزر کا پتہ چلا. حالانکہ ہمارے ہاں تو زندگی بھر سے شروع سے ہی ہم لوگوں کو یہ سکھایا گیا ہے کہ بھائی چھینکتے ہیں یا کھانستے ہیں تو آپ ٹشو کے اندر کھانسیں, اپنا منہ دوسری طرف کر کے کھانسیں, تھوڑا سا دوسرے انسان سے تھوڑا بہت ڈسٹینس رکھیں. لیکن ہم نے اس کو فالو بالکل نہیں کیا اور اب ہم اس کو دوسری مطلب دنیا سے آئے ہوئے SOPs کے طور پہ تو بہت زیادہ پروجیکٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو آپ کی نارمل ہائیجین ہوتی ہے اور اسپیشلی آپ کی جو بریدنگ ہائیجین ہوتی ہے, اس کے اوپر تھوڑا بات کریں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے اٹس ناٹ جسٹ کووڈ اینڈ اٹس جسٹ ناٹ جسٹ اے فینسی تھنگ کالڈ ماسک اور سم تھنگ لائک دیٹ, بٹ اٹ ایکچولی مینز انفیکشن کنٹرول. دیکھیے یہ چیزیں بہت عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں, کہا بھی جاتا ہے کہ یہ احتیاط کرنی چاہیے, ہمیں کھانستے ہوئے اپنے منہ کے آگے ہاتھ رکھنا چاہیے تاکہ اگر اس میں کوئی جراثیم ہے یا جو اندر سے ایئر پاسز ہو رہی ہے وہ دوسرے تک نہ پہنچے اور دوسرے کو اس سے کوئی ایفیکٹ نہ ہو. اب ایٹ پریزنٹ تو جیسے آپ نے کہا کہ کووڈ کی وجہ سے اب تمام لوگ جو ہے وہ اس کو سمجھ تو گئے ہیں, اویئرنیس آ گئی ہے, بٹ پھر اس وقت اگر آپ دیکھیں جو 3rd ویو آئی ہوئی ہے تو ہم اس کو فالو نہیں کر رہے میجورٹی, جس کی وجہ سے بہت زیادہ آنسیٹ انکریز ہو گیا ہے اور پرسنٹیج میں بھی دیکھیں تو 8.5% جو ہے وہ اس وقت کووڈ کا پازیٹیوٹی ریشو چل رہا ہے, اور ڈیتھ ریٹ بھی اگر آپ دیکھیں تو وہ آلموسٹ کوئی 2% کے قریب آ گیا ہے. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ جب بھی ہم پری ڈیفائنڈ چیزوں سے پیچھے ہٹتے ہیں, احتیاط نہیں کرتے, تو چیزیں اسپریڈ ہوتی ہیں. تو TB بھی کیونکہ کمیونیکیبل ڈیزیز ہے, ایک سے دوسرے کو لگ سکتی ہے, ہوا میں اس کے جراثیم کھانسنے سے آ جاتے ہیں اور دوسرا کوئی سانس لیتا ہے تو وہ اسے انہیل کر لیتا ہے اور اس کے بعد اسے بھی وہ پرابلم ہو سکتی ہے. ہمارے ہاں گاؤں دیہاتوں میں بھی اور اب شہروں میں بھی بہت زیادہ لوگوں کو سڑک پر تھوکنے کی عادت ہوتی ہے کہ وہ جگہ جگہ سڑک پہ تھوک رہے ہوتے ہیں. تو اس کے اوپر تھوڑا سا بات کیجیے, یہ کتنا خراب ہے یہ سب کے لیے کہ ایک تو اس طرح سے سڑک پر تھوکنا اور پھر جو دوسرے بچے بھی وہاں پہ گھوم رہے ہیں, سارا کچھ گھوم رہے ہیں, وہ اس تھوک سے مطلب ان کو وہ تھوک لگ رہا ہوتا ہے, تو پھر کیسے پھیلتی ہے بیماری. دیکھیے جی, پاکستان الحمدللہ ایک مسلم ملک ہے اور اسلام کے نام پہ لیا گیا, اور اگر ہم دیکھیں تو ہمیں کہا گیا ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے. بالکل. جس میں ہر طرح کی صفائی شامل ہے, وہ ذہنی بھی ہے, جسمانی بھی ہے, سراؤنڈنگ کی بھی ہے. اب اگر ہم تھوک پھینکتے ہیں تو ہم اس کی وائلیشن کرتے ہیں, اور وہ جب تھوک پھینکا جاتا ہے تو اس کے ساتھ جو جراثیم, ایک شخص اگر TB ہے اسے, تو وہ جب تھوک پھینکے گا تو اس کے ساتھ TB کے جراثیم بھی باہر آئیں گے, وہ ہوا میں بھی آئیں گے اور وہاں سے وہ کسی اور کو بھی ٹرانسفر ہو سکتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اسلام کے وضع کردہ رسولوں کے مطابق کو اپنائیں اور صفائی کا خیال رکھیں اور احتیاط کریں کہ ہماری وجہ سے کسی اور کو کوئی بیماری ٹرانسفر نہ ہو. بالکل. اور اگر کسی میں ہے یہ علامات وہ فیل کرتے ہیں تو پھر وہ ضرور جائیں اور اس کا پورا کا پورا مکمل علاج کریں. جیسے کہ آپ نے بھی اس کے اوپر زور دیا, ڈاکٹر غلام نبی قاضی صاحب نے بھی, اور اب دوبارہ میں یہ کہوں گا کہ اگر کوئی بھی ایسا شخص ہے جسے 2 ہفتے یا اس سے زیادہ کھانسی ہے تو اسے لازمی جا کے اپنا چیک اپ کروانا چاہیے. ڈاکٹر غلام نبی آپ کی طرف آتے ہیں, بتائیے پلیز کہ TB ڈے کیوں منایا جا رہا ہے. جی بہت شکریہ آپ کا فار انٹروڈکشن اینڈ آل. ایکچولی 24 مارچ 1882 میں ڈاکٹر رابرٹ کاکس ایک جرمن فزیشین تھے, انہوں نے مائکرو بیکٹیریم ٹیوبرکلوسس کو انوینٹ کیا ہے, مطلب آئیڈینٹیفائی کیا ہے کہ اس سے TB ہوتی ہے. اس کو 139 سال ہو گئے ہیں, 139 ایئرس. اور میرے خیال ہے سر ڈاکٹر رابرٹ کاک اس وقت سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ 140 سال کے بعد بھی یہ پوزیشن ہوگی کہ 10 ملین نیو کیسز ہوں گے دنیا میں, مطلب 1 کروڑ نئے کیسز آئیں گے, اور 1.4 ملین مطلب 14 لاکھ لوگ اس سے ہر سال مرتے ہیں. یہ وہ سوچ بھی نہیں سکتے ہوں گے. ہمارے اپنے ملک میں یہ پوزیشن ہے, تقریباً 6 لاکھ سے زیادہ نئے کیس آتے ہیں TB کے ہر سال, اور دنیا میں ہمارے جو ہائبرڈن کنٹریز ہیں ان میں 5ویں نمبر پہ ہم ہیں پاکستان, بوتھ فار ڈرگ سینسٹیو اینڈ ڈرگ ریزسٹنٹ TB. اور تقریباً 44,000 ڈیتھس ہوتی ہیں سال میں. اچھا. گلوبلی 4,000 ڈیتھس ہوتی ہیں روزانہ.
روزانہ 4000 ڈیتھس. اب آپ سوچیں کہ جب سے کورونا آیا ہے چیزیں بہت زیادہ جو ہے نا سوشل میڈیا میں آ گئی اور لوگ سمجھ رہے ہیں شاید یہی ایک بیماری ہے جو لوگوں کو مارتی ہے, اور ان کو بالکل نہیں پتا کہ 4000 ڈیتھس ڈیلی از اے ویری الارمنگ نمبر اینڈ دیٹ از ڈیو ٹو ٹیوبرکلوسس, اور اس کا علاج بھی ممکن ہے. تو اس کے باوجود اگر یہ ڈیتھس ہو رہی ہیں تو we should be ashamed of ourselves. میں گزارش کر رہا تھا کہ اس کو بھی ایک سائلنٹ پینڈیمک سمجھیں. بالکل, مطلب وہ پینک نہیں ہے, وہ کیوس نہیں ہے جو نئے وائرسز کے ساتھ ہوتا ہے, لیکن اس سے جو ڈیتھس ہو رہی ہیں, اس سے جو لوگ افیکٹ ہو رہے ہیں, اس سے جو کمیونٹی میں کا فیبرک ڈسٹروائے ہو رہا ہے, وہ چیز کووڈ سے بھی نہیں ہو رہی. بالکل. تو ٹھیک ہے کووڈ از اے پرائرٹی, لیکن ہمیں جو روٹین ٹی بی کا کام ہے اس کو سفر نہیں کرنا چاہیے. دوسرا جو کوارٹر تھا 2020 کا, دیٹ از اپریل ٹو جون, اس میں تقریباً 40% ہمارے کیس ڈیٹیکشن کم ہوئی. اچھا, پھر ہم نے میک اپ کیا لیکن 17% سال کے آخر تک 17% کیس ڈیٹیکشن کم ہوئی. اچھا, ویسے ہی ہم کوئی 60% آئیڈینٹیفائی کریں کیسز, 40% پہ بھی مس ہو جاتے ہیں. رائٹ. اور اس سال تو 57%, تو اس کو میک اپ کرنے میں ہمیں 2 سال لگ جائیں گے. بالکل. اور اس کی یہ جو گریو سچویشن ہے جو آپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا ضروری ہے, یہ ہم بتاتے چلیں اپنے لسنرز کو کہ اس لیے ضروری ہے کیونکہ اگر آئیڈینٹیفائی نہیں ہوں گے کیسز, آج ہم نے صحیح کیس ایک آئیڈینٹیفائی نہیں کیا تو وہ 2 مہینے کیا پورے ٹائم میں اتنے سارے اور لوگوں کو انفیکٹ کرتا رہے گا. وہ جس کے آگے سانس لے گا, جب بھی وہ سنیز کرے گا یا وہ کھانسے گا تو اتنے سارے اور لوگ بھی انفیکٹ ہو جائیں گے. تو صرف کووڈ ہی نہیں ہے جو ہوا کے ذریعے پھیلتا ہے, ٹی بی بھی ہے, اور اس کو ایڈریس کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. تو آپ سے میں بات کروں گی ڈاکٹر محمد, آپ تھوڑا سا بتاتے چلیں ہمارے سارے لسنرز کو کہ جو ٹی بی جیسے بی سی جی ویکسین ہوتی ہے جو ہمیں ایٹ برتھ بی سی جی ویکسین لگتی ہے, وہ کب تک ہمیں ٹی بی سے پروٹیکٹڈ رکھتی ہے. پھر جب ہم عمرہ پہ جاتے ہیں یا ٹریول پہ جاتے ہیں تو ٹی بی ویکسینیشن کا بھی کہا جاتا ہے کہ وہ بھی لے لی جائے, تو اس کا کیا, اس کے اوپر تھوڑی سی بات کیجیے. جی Would you like me to go first or would you? نہیں سر, ٹھیک ہے, you can go first on that. Okay. BCG is a very important vaccine in the EPI program of Pakistan. EPI میں جو 9 اینٹیجنس ہیں کور ہوتے ہیں ان میں BCG بھی ہے, اور اس کی کوریج سب سے زیادہ ہے اس لیے کہ وہ ایٹ برتھ دی جاتی ہے, تو بچہ جیسے ہی پیدا ہوتا ہے تو اس کو مل جاتی ہے. تو تقریباً 85% کوریج ہے جو پاکستان کے لیے بہت اچھا ہے. رائٹ. دا ایشو از کہ اس سے پریونشن نہیں ہوتی. یہ ہوگا کہ اگر ٹی بی ہوئی تو مائلڈ ہوگی, ٹی بی میننجائٹس نہیں ہوگی جو برین کی ہوتی ہے, وہ نہیں ہوگا. لیکن ٹی بی ہو سکتی ہے آرام سے, اگر کوئی دادا یا نانا کھانس رہا ہے اس کے منہ میں بچے کے تو اس کو آرام سے ٹی بی ہو سکتی ہے. اچھا, تو یہ ہمیں فالس کانفیڈنس نہیں ہونا چاہیے کہ اس کی وجہ سے کوئی بچاؤ ہو جائے گا, ٹی بی نہیں ہوگی. پر اس کو کر لینا چاہیے. بی سی جی لگوانے کو آپ ایڈوائز کریں گے؟ بی سی جی ویکسین ضرور لگوانی چاہیے بچوں کو, لیکن جیسے ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ اس کے باوجود بھی ٹی بی ہو سکتی ہے, تو بہتر یہ ہے کہ تمام بچے جو ہیں انہیں بی سی جی ویکسین ضرور لگائی جائے ایز اے پریونٹیو میئر. اور اس کے علاوہ جو آج کے حوالے سے آپ نے کہا کہ ہم کیوں یہ دن مناتے ہیں, ورلڈ ٹی بی ڈے 24 مارچ کو کیوں منایا جاتا ہے, ڈیٹیل میں ڈاکٹر غلام نبی قاضی صاحب نے بتایا کہ اس کی کیا وجہ ہے. تو بیسک اس کا ایک یہ بھی ہے کہ لوگوں تک آگاہی پہنچائی جائے, لوگوں کو آگاہ کیا جائے کہ ٹی بی کیا ہے اور اس کے سمٹمز کیا ہیں, علامات کیا ہیں, اور کہاں پر جا کے اس کا ٹیسٹ کروانا چاہیے. تو آج کے دن کے حوالے سے جو آگاہی ہم دینا چاہ رہے ہیں وہ یہی ہے کہ ایسے لوگ جنہیں 2 ہفتے یا اس سے زیادہ کھانسی ہو تو انہیں چاہیے کہ وہ گورنمنٹ کے سیٹ اپ پہ جائیں, جو مینجمنٹ یونٹ ہے وہاں پہ جا کے ٹی بی کلینک میں اپنا چیک اپ کروائیں, یا پرائیویٹ سیکٹر پرووائڈرز جن کے کلینک کے باہر 6 پتوں والا نشان بھی بنا ہوتا ہے اور ڈسپلے ہوا ہوتا ہے. اس کے ساتھ یہ بھی لکھا ہوتا ہے کہ یہاں پہ ٹی بی کی مفت تشخیص اور علاج کی سہولت موجود ہے. تو وہاں اگر وہ جاتے ہیں اور انہیں 2 ہفتے یا اس سے زیادہ کھانسی ہے, اس کے ساتھ باقی بھی سمٹمس ہو سکتے ہیں کہ انہیں بلغم میں خون کا نشان آ رہا ہو, اس کے علاوہ وزن کم ہو رہا ہو, بھوک نہ لگتی ہو, اور رات کو
ٹھنڈے پسینے آتے ہوں یا ہلکا بخار 1 مہینے سے زیادہ رہتا ہو, تو ایسی صورت میں ان کو اپنا چیک اپ کرانا چاہیے. بیسکلی آج کے دن پہ یہاں پہ اکٹھے ہو کر جو آپ لوگ دونوں بتانا چاہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ اگر کسی کو بھی ان ساری علامات میں سے ہیں, جیسے ڈاکٹر صاحب نے مینشن کیا ہے کہ اگر آپ کو کھانسی ہے جو 3 ہفتوں سے زیادہ ہے اور ٹھیک نہیں ہو رہی, اور آپ کو 2 ہفتوں سے زیادہ ہے اور آپ کو بخار رہتا ہے اور ہلکا بخار ہے اور رات کے وقت ٹھنڈے پسینے بھی آ رہے ہوتے ہیں, وزن بھی تیزی سے گر رہا ہوتا ہے, تو آپ نے یہ کوشش کرنی ہے کہ فوراً آپ جو 6 پتوں والا سائن وہ بتا رہے ہیں وہاں جائیے اور وہاں پہ جا کے جو ڈاکٹر موجود ہیں ان سے ٹریٹمنٹ لیجیے, اور ٹریٹمنٹ بھی پورا کا پورا لینا بہت ضروری ہے کہ آپ 4 سے 6 مہینے جتنا بھی آپ کو ڈاکٹر 6 منتھس پورا کا پورا اسپیسیفائی کرتے ہیں. اگر اس نے ڈرگ سسیپٹیبل ٹی بی ہے تو 6 منتھ کا ٹریٹمنٹ ہے. اگر ایم ڈی آر ہے تو اس کا ڈیوریشن زیادہ ہے اور اس کے لیے سیپریٹ جو ہے وہ سینٹرز بنے ہوئے ہیں جہاں پر یہ ٹریٹمنٹ دیا جاتا ہے. اچھا, جب آپ ڈرگ سسیپٹیبل کہتے ہیں اس کا مطلب ہوتا ہے کہ دوائیوں سے ٹھیک ہو جانے والا جو سمپل ٹی بی ہے. جب آپ ایم ڈی آر کہتے ہیں تو ملٹی ڈرگ ریزسٹنٹ, مطلب کسی دوائی سے وہ ریزسٹنٹ ہو گیا ہے, ٹھیک نہیں ہوتا ہے کہ یہ ٹیکنیکل وہ ہے کہ جو ریفامپسین اور آئسونائزٹ کی ریزسٹنس ہوتی ہے کہ جو ہمارے پیتھوجن ہے وہ ریزسٹنس ایکوائر کر لیتا ہے اور اس پر یہ دوائیاں اثر نہیں کرتی, تو اس صورت میں پھر ہمیں شفٹ کرنا پڑتا ہے پیشنٹ کو دوسری ڈرگس کے اوپر, اور اس پیشنٹ کو ہم کہتے ہیں ایم ڈی آر. ٹھیک ہے, جب آپ بات کرتے ہیں آئسونائزڈ, ریفامپسین, پائرازیٹامائڈ, ایتھمبیوٹول سب کی, تو اس کے ساتھ بہت سارے پیشنٹس کو یہ والے سمٹمز بھی آ جاتے ہیں کہ اورنج کلر کے ٹیئرز آ رہے ہوتے ہیں, آنسو, پھر ان کے کپڑے جو ہیں وہ اورنج ہونے لگتے ہیں کیونکہ پسینے میں اورنج ہو جاتا ہے, پھر یورین بھی اورنج آتا ہے تو وہ گھبرا جاتے ہیں, کئی تو یہ کہتے ہیں جن چمٹ گیا, پتہ نہیں کیا کچھ ہو گیا. تو اس کے اوپر تھوڑی سی روشنی ڈالیے تاکہ لوگوں کو پتہ ہو کہ اس کے ایفیکٹس کیا ہیں. دیکھیں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جو یورین کا کلر ہے وہ ڈارکر ہو جاتا ہے اور مریض پریشان ہو جاتا ہے کہ پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا. تو عموماً آپ جو ڈاکٹرز ہیں جب وہ ٹریٹمنٹ دیتے ہیں تو وہ پیشنٹ کو گائیڈ بھی کرتے ہیں, اس کی کاؤنسلنگ بھی کرتے ہیں کہ یہ چیزیں ہو سکتی ہیں. اب جب کوئی بھی شخص جب پیشنٹ ٹی بی کی دوائی اسٹارٹ کرتا ہے تو عموماً LFT ٹیسٹ کروایا جاتا ہے, لیور فنکشن ٹیسٹ, جو کہ ریکمینڈڈ ہے پیشنٹ کو میڈیسن سٹارٹ کرنے سے پہلے کر لیا جائے اور پھر اس کے کچھ ہفتوں کے بعد دوبارہ ریپیٹ کر لیا جائے, تاکہ اگر کوئی اس کے لیور فنکشن ٹیسٹ میں کوئی ڈفرینس آ رہا ہے تو پھر اس کے بعد یا تو ڈرگ وتھڈرا کر لی جاتی ہے اور اسے دوسری ڈرگ پہ شفٹ کیا جاتا ہے یا اس کی ڈوزیج ایڈجسٹ کی جاتی ہے. تو یہ کوئی اتنی زیادہ پریشانی کی بات نہیں ہے, تو مریضوں کو جو دوائیاں یوز کر رہے ہیں وہ اس سے پریشان نہیں ہونا چاہیے. اب جو اویئرنیس میٹیریل ہے, IC میٹیریل ہم اسے کہتے ہیں, وہ بھی دیا جاتا ہے. جو بھی پیشنٹ رجسٹر ہوتا ہے اسے ایک لیفلیٹ دیا جاتا ہے, بروشر دیا جاتا ہے, جس میں یہ تمام چیزیں لکھی ہوتی ہیں کہ یہ چیزیں اس سے ہو سکتی ہیں. اگر یہ ہوں تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن کچھ ایسی چیزیں جب زیادہ ہوں تو آپ کو اپنے ڈاکٹر سے جس سے آپ ٹریٹمنٹ لے رہے ہیں اسے کنسلٹ کرنا چاہیے تاکہ وہ اسے دیکھیں کہ کوئی پرابلم تو نہیں ہے. اور LFT کا جو ٹیسٹ ہے وہ اس میں ریکمینڈ کیا جاتا ہے ٹریٹمنٹ کے کچھ ہفتوں کے بعد. ٹھیک ہے, لیور فنکشن ٹیسٹ جو ہے تو تھوڑا سا بتاتے چلیں گے کہ جو ٹی بی کے ڈفرینٹ ٹیسٹ ہیں جیسے آپ نے پہلے بھی بتایا, ان پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیے. جو شروع ہوتا ہے آپ کا مونٹو سے, چیسٹ ایکس رے سے, سیرولوجیکل جو ہے بلڈ والا, جو آج کل جو سب سے زیادہ ٹیسٹ جو ریلائبل ہے وہ ہے سب سے زیادہ جو ہوتے ہیں وہ جو کہ تمام فیسلٹیز پہ اویلیبل ہے وہ ہے اسمیئر مائکروسکوپی ٹیسٹ. اور لیٹسٹ ٹیسٹ جو اس میں یوز ہو رہا ہے وہ ہے جین ایکسپرٹ کا ٹیسٹ. جین ایکسپرٹ PCR بیسڈ میتھڈ ٹیسٹ ہے جو ود ان 2 hours پیشنٹ کے جس کا بھی ہم سپوٹم لے کے لگاتے ہیں وہ ود ان 2 hours یہ بتا دیتا ہے کہ یہ پیشنٹ نارمل ٹی بی کا پیشنٹ ہے, اس میں ریفامپسین ریزسٹنس ہے کہ نہیں. یہ دونوں رپورٹس وہ ہمیں دے دیتا ہے, جس کا بینیفٹ یہ ہوتا ہے کہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ سمپل اسمیئر مائکروسکوپی ٹیسٹ کروایا, اب اسمیئر مائکروسکوپی ٹیسٹ کرنے میں اگر وہ پازیٹیو آ گیا تو اسے میڈیسن سٹارٹ کر دی گئی. اب 2 مہینے گزر گئے مگر اس کو افیکٹ نہیں ہو رہا, اس کو بلڈ بھی آ رہا ہے سپوٹم میں اور وہ تمام سمٹمز اس کے جو ٹی بی کے ہیں وہ پرسسٹ کر رہے ہیں اور چل رہے ہیں. تو پھر اس کے بعد اس کا ٹیسٹ کیا جاتا تھا
اس کو بھیجا جاتا تھا NIH میں اور اس کا فردر ٹیسٹ ہوتا تھا کہ جی پتہ کہ ریزسٹنس ہے یا نہیں. تو اب پہلے ہی ہو جاتا ہے. اب اس میں یہ ہے کہ اگر ہم جین ایکسپرٹ کا ٹیسٹ جو کہ تمام پبلک سیکٹر کے BMUs پہ اویلیبل ہے, اس کے علاوہ پرائیویٹ سیکٹر میں بھی کچھ ایسے NGOs ہیں جنہوں نے فری آف کاسٹ اس کو انسٹال کیا ہوا ہے اور وہ پیشنٹس کو فری آف کاسٹ یہ سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. تو اس کا بینیفٹ یہ ہوتا ہے کہ مریض کو 2 مہینے 1 مہینے یا 3 مہینے ویٹ نہیں کرنا پڑتا اور انیشیل اس میں پتہ چل جاتا ہے. تو اگر وہ نارمل TB کا پیشنٹ ہے تو اسے نارمل جو میڈیسن اویلیبل ہے وہ فکس ڈرگ کمبینیشن کی صورت میں دے دی جاتی ہے اور وہ 6 منتھ کا ٹریٹمنٹ ہوتا ہے. اور اگر اسے MDR ہے, وہ ملٹیپل ڈرگ ریزسٹنس TB ہے, تو دین اسے ریکمینڈ کر دیا جاتا ہے جو MDR سینٹرز بنے ہوئے ہیں جہاں پہ TB ڈرگ ریزسٹنس TB کے پیشنٹ کا علاج کیا جاتا ہے, انہیں وہاں پہ رجسٹر. تو یہ جو لیٹنٹ TB ہوتی ہے, لیٹنٹ اور ایکٹیو TB کا فرق ہوتا ہے کہ ایک چھپی ہوئی ہوتی ہے, اس کے سمٹمز بھی نہیں ہوتے, وہ اوروں میں پھیل بھی نہیں رہی ہوتی, لیکن کبھی اگر قوت مدافعت کم ہو جائے تو وہ ہمیں اٹیک کرے گی, اس کو بھی ڈیٹیکٹ کر لیتا ہے یہ؟ اس میں ڈاکٹر غلام نبی صاحب سے کہوں گا کہ وہ جی اس کے لیے آپ پریفر کہ آپ IST کرائیں یا مونٹوز کرائیں. ٹھیک ہے, جو آپ نے پہلے مینشن کیا. The reason being کہ we have not started latent TB program in Pakistan. Eradication سے پہلے ہمیں کرنا پڑے گا. بالکل. لیکن ابھی کیونکہ پاکستان کی انڈیمک کنٹری ہے, TB ایوری ہے, تو ہم اگر انٹروڈیوس کریں تو کنفیوژن ہوگا. رائٹ, تو اس لیے پہلے ایکٹیو کیسز کو ہم کر لیں, which is more important. کیوں دے رہے ہیں اتنی کم دوائیں, ان کو اتنی زیادہ کیوں دے رہے ہیں, ہم بڑے مسائل ہوں گے. جی, تو وی کین پائلٹ ان 1 or 2 ڈسٹرکٹس. پورے ملک میں اگر ہم کریں تو کافی کنفیوژن ہوگا, لیکن وہ وقت آئے گا جو ہمیں اس پہ دھیان دینا پڑے گا, کیونکہ تقریباً دنیا کی آبادی جو ہے اس میں کوئی 2 بلین لوگ ایسے ہیں جن کو لیٹنٹ چھپا ہوا TB ہے. بالکل. آج موجود ہیں ہمارے اسٹوڈیوز میں ڈاکٹر غلام نبی قاضی, سینئر پبلک ہیلتھ اینڈ پبلک پالیسی اسپیشلسٹ آف پاکستان, اور ڈاکٹر محمد علی جو کہ ڈیولپمنٹ سیکٹر اسپیشلسٹ ہیں, اور ان کا ایکسپیرینس ہے بہت ہی زیادہ ٹیوبرکلوسس کنٹرول اینڈ ایراڈیکیشن میں. اور جیسے ڈاکٹر صاحب ابھی بریک کے دوران بھی کہہ رہے تھے کہ ٹیوبرکلوسس ایراڈیکیٹ نہیں ہوتا, ایلیمنیٹ ہوتا ہے, مطلب پوری طرح سے ختم نہیں ہوتا. اور آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات بتائی تھی, ممیز کے اندر بھی جو ان کو TB ملا ہے, اس کے اوپر بات ضرور کیجیے. جی بالکل. 2500 BC کے جو ممیز ملے ہیں ایجپٹ میں, اچھا, ان میں بھی مائکرو بیکٹیریم ٹیوبرکلوسس ہے. دیٹ گیوز این انڈیکیشن کہ کتنا وہ لنگر آن کرتا ہے. ہاں, اور ہم ابھی تک اس کے اوپر فتح نہیں پا پائے, جبکہ ہم اتنی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں. تو آج جو ہم بات کر رہے ہیں کہ ٹیوبرکلوسس کو کس طرح سے کنٹرول کیا جائے, اس کی اویئرنیس کیا ہے, تو ہم نے باقی جو علامات جہاں پہ مینشن ہوئی, اور ہم ریسپریٹری TB کی بات کر رہے تھے. تھوڑا سا ہم بات کر لیتے ہیں کہ برین کی اور اسپائن کی TB, جسے پوٹس ڈیزیز بھی کہتے ہیں, باقی کس کس حصے میں TB ہوتی ہے اور کس طرح افیکٹ کرتی ہے. جی بالکل. TB صرف لنگس میں نہیں ہوتی, باڈی کسی بھی آرگن کو افیکٹ کر سکتی ہے, اور میننجائٹس تو بہت ہی کامن ہے ہماری کمیونٹیز میں, جیسے گردن توڑ بخار بھی کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اور بچوں میں بہت ہوتا ہے, ٹیوبرکلوسس سے بھی ہو سکتا ہے. تو بیسیکلی اٹ کین افیکٹ اینی آرگن آف دا باڈی. اینڈ تقریباً 20 سال پہلے تک تو ہم نے بالکل خیال نہیں کیا. اس کی وجہ یہ تھی کہ پبلک ہیلتھ پوائنٹ آف ویو سے وہ ایک سے دوسرے کو نہیں لگتا, تو اتنی امپورٹنس ہم نہیں دے رہے تھے, ٹو بی آنیسٹ. لیکن بعد میں ریئلائز کیا گیا گلوبلی کہ دس از اے مسٹیک وی میکنگ, اور یہ غلطی ہم چھوڑ دیں. ایکسٹرا پلمونری ہو, بچوں کی TB ہو, ہمارے لیے اتنی امپورٹنٹ ہے جتنی پلمونری TB. بالکل. یہ جو پوٹس ڈیزیز ہوتی ہے, جو اسپائن کی TB ہوتی ہے, اس کی کیا علامات ہوتی ہیں ادر دین یہ جو درد ہے, یا پھر اگر سروائکل ریجن میں ہے, فار ایگزامپل آپ کی ہورسنس ہو جائے آواز میں, اور اسٹوپر اور وہ باقی سارا کچھ, تو تھوڑی سی اس کی علامات بھی بتا دیجیے تاکہ لوگوں کو پتا ہو کہ TB صرف ریسپریٹری نہیں, کھانسی یا آپ کے بلغم میں خون یا اس سے بخار سے نہیں, بلکہ ان ساری سمٹمس سے بھی ہوتی ہے, اور وہ جا کے اب پورا کا پورا علاج لے سکے. جی بیسیکلی کاکس تو ہم بولتے ہیں ٹیوبرکلوسس کو, سر رابرٹ کاک نے انوینٹ کیا تھا بیسیلس, تو ہم کاکس ایبڈومن بولتے ہیں, کاکس اسپائن بولتے ہیں, کاکس آرتھوپیڈک کاکس بونس میں ہوتی ہے. سو اباؤٹ یور کویسچن اباؤٹ اسپائنل TB, بیسیکلی ڈاکٹر صاحب نے جیسے بتایا
کہ ان ایکسپلینڈ کاف اور مور دین 2 weeks. اگر ایکسپلینڈ ہے اف یو آر اسموکنگ, کوئی اور وجہ ہے جس کی وجہ سے کھانسی ہو رہی ہے پھر تو ٹھیک ہے. اگر ان ایکسپلینڈ کاف ہے تو دین اٹ از اے میٹر آف کنسرن کہ کیوں ہو رہا ہے, اور اس کے ساتھ ضرور ہے کوئی اور علامت ہوگی لائک نائٹ سویٹس ہوئے, پسینے ہوئے, یا آپ لوگ کال بھی کر سکتے ہیں اس کے دوران. جی میں ان کو بتا رہی ہوں کہ ہمارے کالرز کال کر سکتے ہیں 051-111-111-894 پر, تو کال کیجیے اور ڈاکٹر غلام نبی قاضی اینڈ ڈاکٹر محمد علی سے آپ سوال بھی پوچھ سکتے ہیں. جی السلام علیکم, پہلی کالر کی جانب بڑھتے ہیں. جی السلام علیکم. جی تھوڑا سا اونچا بولیں گے, آپ کی آواز نہیں آ رہی. گل سنوبر بول رہا ہوں بھاولپور سے. جی بتائیے. ڈاکٹر صاحب مجھے اسپائن کی ٹی بی ہے. جی ٹھیک ہے. 7 ماہ سے دوائی میڈیسن یوز کر رہا ہوں لیکن مجھے پین نہیں جاتی ٹانگوں میں سے. اوکے ٹھیک ہے, تو ان کو پاٹس ہے, پاٹس ڈیزیز یا اسپائن کی ٹیوبرکلوسس, تو ڈاکٹر غلام کیا بتائیں گے آپ اس کے بارے میں؟ جی بالکل اسپیشلسٹ سے طرف کر رہے ہوں گے, آرتھوپیڈک سرجن. کہہ رہے ہیں 7 مہینے انہوں نے دوا بھی دے لی پر انہیں ٹانگوں میں سے درد نہیں جاتی. جی وہ کافی ٹائم لگتا ہے اس کو, بونس میں کافی لنگر آن کرتا ہے. اچھا, تو ہڈیوں کے ٹی بی میں اکثر زیادہ ٹائم لگ جاتا ہے, لیکن وہ دوائی لیتے رہیں. اچھا, دوائی جتنی فزیشین نے کہی ہے اتنی لیتے رہیں. اچھا دیکھیے آپ دوائی لیتے رہیے جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا, اس سے آپ کی ٹی بی تو ایریڈیکیٹ ہو جائے گی. ساتھ ساتھ آپ جو ٹانگوں میں درد کے لیے کہہ رہے ہیں اس سے فزیو تھراپسٹ سے آپ رجوع کر سکتے ہیں. اسپیسیفک اسٹرینتھنگ ایکسرسائزز اینڈ پراپر نیوٹریشیس ڈائٹ کا آپ ساتھ ساتھ کیجیے, اور پھر ڈاکٹر کے ہی ایڈوائس سے آپ پین کلر بھی لیں. لیکن اس میں یہ گیو اپ مت کیجیے کہ آپ کا درد نہیں جا رہا تو میں اس کو بیچ میں چھوڑ دوں. ٹی بی کو ختم کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے. تو کال کر سکتے ہیں آپ لوگ 051-111-111-894 پر. ہم ٹی بی پریونشن کی بات کرتے ہیں, تو جس طرح آپ نے بتایا کہ کچھ چیزیں ہمیں کرنی ہے, کراؤڈڈ جگہوں پہ نہیں رہنا, ڈسٹینس پہ رہنا ہے, اور اگر کسی کو ٹی بی ہے فار ایگزامپل فیملی میں, تو اس کو پھر باقی فیملی ممبرس سے تھوڑا سا اس میں کیئرفل ہونا چاہیے کہ بہت نزدیک نہ آئے. جیسے آپ نے کہا تھا دادا کو ٹی بی ہے تو جا کے بچے کو چومنا نہ شروع ہو جائے, اور اگر بچے کی ماں کہہ بھی دیتی ہے دادا کو کہ نہ چومو تو دادا بھی مائنڈ نہ کرے کیونکہ بچے کو ٹی بی ہو سکتا ہے. وہ ماسک بھی پہن لے اور وہ ویل وینٹیلیٹڈ اسپیسز میں رہیں, کھڑکیاں دروازے کھول کے تھوڑا سا دور, اور یہ جو تھوکنے کی ہیبٹ ہے اس کو بھی چینج کریں. تو آپ کال کر سکتے ہیں 051-111-111-894 پر, اور ہم بات کریں گے ڈاکٹر غلام نبی سے اور ڈاکٹر محمد علی سے ٹیوبرکلوسس یا ٹی بی سے منسلک ہر چیز کے اوپر. تو اب اس کے اوپر بات کرتے ہیں کہ جو لوگ ہمارے پاس آتے ہیں, اور آپ نے کہا کہ آپ کہیں بھی جا کے لوگ جو ہیں وہ فری علاج بھی کروا سکتے ہیں, ان کے فری ٹیسٹ بھی ہو سکتے ہیں, فری فالو اپ بھی ہو سکتا ہے. اسی پہ کالر آ گئے ہیں, ان کو سن لیتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بول رہے ہیں, کہاں سے؟ جی میں ارشاد بول رہا ہوں ملتان سے. جی ارشاد صاحب بتائیے. جی مجھے چیسٹ کا پین نہیں جاتا ہے, 3 مہینے ہو گئے, کھانسی بھی آ رہی ہے اور چیسٹ درد بھی کرتے ہیں اور ساتھ کھانسی بھی آتی ہے. ٹھیک ہے, آپ کا ویسے ہارٹ کا اور باقی ساری چیزیں رول آؤٹ ہو گئی ہیں, تو آپ ٹی بی کا ٹیسٹ کرا لیجئے اور پوچھتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے وہ کیا سجیسٹ کریں گے آپ کو, بتائیے. جی شاہ صاحب آپ نے رجوع کیا ہے کسی ٹی بی کے مرکز سے؟ جی ہاں, وہ اینٹی بایوٹک وغیرہ دیتے رہتے ہیں, دوائی بھی دی ہے انہوں نے لیکن کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہے. جب کھانسی کرتا ہوں تو ساتھ چیسٹ میں درد بھی ہوتا ہے. جی انہوں نے کوئی ٹیسٹ کیے تھے یا نہیں؟ جی ٹیسٹ کی تھی انہوں نے, یہ ٹی بی کا ہی بولا تھا. اچھا تو پھر کوئی چیسٹ انفیکشن ہوگی, ٹی بی نہیں ہوگی. یہ کہہ رہے ہیں ٹی بی بولا تھا. اچھا ٹی بی بولا تھا, لیکن دیکھیے آپ نے ابھی کتنا مہینے ہو گئے آپ کو لیتے ہوئے دوائی؟ دوائی تو تقریباً 3 مہینے سے کھا رہا ہوں. ابھی 3 ہی مہینے ہوئے ہیں نا. پرابلم یہ ہے کہ ٹی بی کو ختم کرنے میں پورے 6 مہینے لگتے ہیں. تو آپ پلیز دوائی کو مستقل لیتے رہیے, اور ساتھ ساتھ جو درد کی آپ بات کر رہے ہیں تو اس کے لیے پھر ان کو ظاہر کچھ سودنگ قسم کی چیزیں لینی پڑیں گی. جنجر ٹی لے لیں, ہنی لے لیں, باقی سارا کچھ جو بھی سود انہیں ڈاکٹر سے رجوع کریں جنہوں نے پرسکرائب کیا. ہاں بالکل, وہ ان کو بہتر مشورہ دے سکیں گے. لیکن میری ہدایت ہوگی کہ 3 مہینے میں بالکل بھی آپ ناغہ نہ کریں اور پورے 6 مہینے کا کورس آپ لیں, ورنہ بہت ہی مضر ہوتا ہے صحت کے لیے. تھوڑا سا ٹی بی ڈائٹ کیونکہ اینڈ میں پھر ٹیسٹ ہم کرتے ہیں, جب آپ بالکل ہی کیور ہو جاتے ہیں تو پھر چھوڑنا چاہیے. ٹھیک ہے, اور آپ تھوڑا سا اس کے اوپر یہ بھی بتائیں گے کہ کون سے سپلیمنٹس یا کیسی ڈائٹ لینی چاہیے ٹی بی پیشنٹس کو, تاکہ وہ تھوڑا سا اس کے اوپر بھی ہم بات کر لیں along side میڈیکیشن. جی ایکچولی ڈرگ ریزسٹنٹ ٹی بی میں تو ہم
अलॉन्ग विथ एक तो डायग्नोसिस फ्री है, ठीक है, ट्रीटमेंट फ्री है, और ट्रीटमेंट काफ़ी महंगी होती है अगर ड्रग रेजिस्टेंट टीबी हो जाए खुदा न खास्ता। ठीक इसके अलावा हम फूड सपोर्ट भी देते हैं ठीक है, और न्यूट्रिशन सपोर्ट भी देते हैं और फाइनेंशियल सपोर्ट भी देते हैं, किराया भी देते हैं। बट अच्छा, द थिंग इज के लोग फिर भी नहीं आके कराते। आप देखिए इतनी बड़ी नेमत है कि किराया भी दे रहे हैं सेंटर पे आने का, साथ आपको ना सिर्फ ये कि दवाइयाँ दी जा रही हैं कि टीबी खत्म हो जाए, बल्कि आपका जो न्यूट्रिशनल सपोर्ट है, जितना भी आपको खाना पीना चाहिए, आपके फाइनेंसेस हैं, उसमें भी आप हेल्प कर रहे हैं। तो ये तो बहुत ही बड़ी बात है। तो लोग अगर अभी भी आके अपने आप को ठीक नहीं कराते तो हम क्या कह सकते हैं। दूसरे कॉलर की चार भी ये मैं ऐड करता चलूँ कि हम मेडिकल कॉस्ट तो बेयर करते हैं, लेकिन एक नॉन मेडिकल कॉस्ट होते हैं ना। किसी आदमी को 2 महीने कि सपोज वो काम पे नहीं जा सके या कोई और चीज़ है तो फिर वो लॉस तो उनको होता है ना, और पूरी फैमिली मफलूज हो जाती है। और बिल्कुल खासकर ख़वातीन अगर मैरिड हों तो कुछ सीवियर सोशल कॉम्प्लिकेशंस भी पैदा हो सकते हैं। तो ये बातें हैं, सोशली बहुत डेवास्टेटिंग होता है। जी बिल्कुल। 05111111894। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम जी, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? इमरान बोल रहा जी, लाहौर से। जी इमरान साहब बताइए। डॉक्टर साहब मेरी वाइफ का 2 हफ्ते हो गए हैं, खांसी नहीं जा रही है। राइट, चलिए बताइए। ठीक है जी, तो आपने रुजू किया जो आपसे सबसे करीब जो मरकज़ हो टीबी मैनेजमेंट यूनिट, उससे अगर आप रुजू कर लें। आप कहाँ पर होते हैं? मैं लाहौर में जी। लाहौर प्रॉपर में है? जी जी। तो किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में चले जाएं तो टीबी मैनेजमेंट यूनिट का पूछें, वो अक्सर चेस्ट वार्ड के साथ होते हैं, तो वो आपका टेस्ट करा देंगे। और बिल्कुल अभी आजकल तो टीबी भी है, बाकी आपको पता है पोलन एलर्जी भी है, कोविड भी है, बहुत सारे कॉजेज हो सकते हैं एक खांसी के। तो आप जाइए अपने डॉक्टर से पूरे टेस्ट ज़रूर कराइए, रूल आउट कराइए कि किस वजह से खांसी है, और फिर उससे स्पेसिफिक दवाई दीजिए तो ही बेहतर है। जी कॉल कर सकते हैं आप 05111111894 पर। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? बात कर रहा हूँ कराची से। जी बताइए। जी मुझे डॉक्टर साहब से पूछना था, मेरी अम्मी को कुछ सिम्टम्स बताए गए थे। आगा खान में बायोप्सी करवाई थी एक बोन रिप्लेसमेंट की ना, तो उसमें उन्होंने बताया था कि इनको ट्यूबर क्लासेस सिम्टम्स हैं। ठीक है, वो मुझे ये पूछना था, उनका ट्रीटमेंट भी चल रहा है, लेकिन वो जो एक बोन थी ना वो बिल्कुल अंदर से डैमेज हो गई है। ठीक तो है, उसकी वजह यही है जो ट्यूबर की वजह से ये होता है। ठीक है। ये पूछ रहे हैं कि टीबी इनकी हिप बोन का रीजन यही है कि नहीं? ये बहुत मुमकिन है कि ट्यूबरक्लोसिस की वजह से हो, लेकिन मैं कह नहीं सकता, वो तो सारे रिकॉर्ड देखने पड़ेंगे। लेकिन अक्सर ये टीबी जो पॉसिबल। जी बिल्कुल, और बोन्स में अगर ट्यूबरक्लोसिस है तो फिर वो इलाज भी काफ़ी लंबा होता है। तो आप और हिप रिप्लेसमेंट की तरफ जाना पड़ेगा इन्हें कि नहीं, ये भी पूछ रहे मेडिसिन हैं। से कोई इतना खास फर्क नहीं पड़ रहा, तो मैं ये पूछ रहा था कि ये मेडिसिन कंटिन्यू रखी जाए। जी नहीं, आई डोंट नो कि आप कौन सी मेडिसिन ले रहे हैं। अगर टीबी की मेडिसिन हैं तो वो तो आपको डॉक्टर ने बताया होगा ना कि कितने अरसे के लिए लेनी है। अगर 8 मंथ्स का बताया था उन्होंने। 8 मंथ्स। जी आप देखिए टीबी की दवाई मत छोड़िए, साथ अगर सर्जिकल उनको जरूरत है इंटरवेंशन की तो वो डॉक्टर स्टेट देखकर बताएगा, हिप जॉइंट की स्टेट और उनकी स्टेट में। तो जी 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 बताइए। इसमें ये उन्होंने वो तो निकाल दिया है, एक बोन जो थी ना वो निकाल दिया, अब उसकी जगह पे उन्होंने इम्प्लांट डालना है, वो मंगवाया जर्मनी से, तो वो डालना है उसकी जगह पे। देखें ऐसे है कि जो आप जिनके अंडर ट्रीटमेंट है उनसे आप कंसल्ट करते रहें, क्योंकि जो ये बोन टीबी है इसमें सम टाइम 2 साल तक भी मेडिसिन दी जाती है और उससे मेडिसिन को डिसकंटिन्यू नहीं किया जा सकता, क्योंकि इस वक्त आपकी रिपोर्ट्स वगैरह हमारे साथ शेयर नहीं है, तो सो दैट्स वाई हम आपको एग्जैक्ट नहीं बता सकते कि क्या है। तो बेहतर यही है कि आप जिनके अंडर ट्रीटमेंट हैं उनके पास उनसे कंसल्ट करते रहें, और जब तक वो ना कहें कि मेडिसिन डिसकंटिन्यू करें उस वक्त तक टीबी की मेडिसिन आप डिसकंटिन्यू ना कीजिएगा, क्योंकि 6 to 8 मंथ्स का ट्रीटमेंट है फॉर लंग्स टीबी। राइट। और ये जो टीबी है ये आपके बोन्स में, तो इसमें ट्रीटमेंट ज़्यादा भी लग सकते हैं,
हो सकता है ये डॉक्टर डिसाइड करेंगे कि कितने अरसे तक आपके 05111118894 पर आप हमें कॉल कर सकते हैं. डॉक्टर गुलाम नबी काजी एंड डॉक्टर मोहम्मद अली टीबी स्पेशलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं. जी अस्सलाम वालेकुम. जी कौन कहाँ से? बाजी मैं अब्दुलरहमान बात कर रहा हूँ मुल्तान से. जी बताइए अब्दुलरहमान साहब. तो ये आपका मतलब मुल्तान में कौन सा निस्तर में दिखाया मरीज को या कोई प्राइवेट हॉस्पिटल में? बताइए भाई मुल्तान में कहाँ जाएं टीबी के लिए? जी मेरा तो मशवरा ये होगा कि गवर्नमेंट के जो इदारे हैं ना, जो टीबी मैनेजमेंट यूनिट हैं, वो मुल्तान में तो हॉस्पिटल्स भी हैं और कोई मेंशन कर दें. DHQ हॉस्पिटल निश्तर मेडिकल कॉलेज और टीचिंग हॉस्पिटल है, तो आप वहाँ जा सकते हैं. लेकिन वही आपको बेहतर तशखीस और वो बस जगह पूछ रहे हैं कि किस में जाएं, तो मैं निश्तर भी बता देते हैं उन्हें और DHQ भी बता दें. यहाँ पे वो चले जाएं दोनों हॉस्पिटल्स में, वहाँ पे TB डॉट्स. ठीक है, TB डॉट्स उनको देखेंगे. ठीक है. 05111118894. जी अस्सलाम वालेकुम. जी अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. जी कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? जी बहन मैं शाहिद बोल रहा हूँ शेखुपुरा से. जी बताइए. मैंने डॉक्टर साहब से ये बात करनी थी कि मैं टीबी पेशेंट रहा हूँ पहले जी कोई तकरीबन 3 साल पहले, और इसका मैंने मुकम्मल इलाज करवाया था कोई तकरीबन 8-9 महीने का. ठीक क्या है था. ठीक है इसमें डॉक्टर साहब ने मुझे मायरिन वगैरह दी हुई थी, मायरिन प्लस. ठीक है. तो वो मैंने 8 से 9 मंथ यूज की है. ठीक है. तो पूछना ये था कि अभी भी मुझे सांस बहुत ज्यादा चढ़ता है और सुबह फर्स्ट टाइम खांसी आती है, उसके बाद सारा दिन ठीक रहता हूँ. ठीक है डॉक्टर साहब बताइए. जी एक्चुअली मारिन पीक कंपोजिशन को चेंज भी हुआ है पिछले सालों में, तो मुझे ठीक से नहीं पता कि आपने पुराना फार्मूला लिया था या नया लिया था. बहरहाल आप क्योर हो गए थे और उसके बाद ऐन मुमकिन है कि दोबारा टीबी हो गई हो 3 साल बाद. तो आप उसी सेंटर में जाएं जहाँ से पहले आपका इलाज हुआ था, तो उनके पास रिकॉर्ड भी होगा. वरना किसी भी गवर्नमेंट के मरकज़ में चले जाएं तो वो आपको गाइड कर देंगे. ये री इन्फेक्शन के कितने चांसेस होते हैं? जैसे ये कह रहे हैं कि इनको था और इन्होंने दवाई ली और ये ठीक हो गए, तो हम री इन्फेक्शन का यही है ना कि रिस्क फैक्टर्स वही हैं. रिस्क फैक्टर्स हैं उनके. अगर ओवर क्राउडिंग है, नशोनुमा ठीक नहीं है, इम्यूनिटी कम है किसी भी वजह से, ठीक है, तो हो सकता है. 05111118894 पर आप हमें कॉल कर सकते हैं. जी अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. आप जी बताइए कौन बोल रहे हैं और कहाँ से? आतिश शहजाद बोल रहा हूँ इस्लामाबाद से. एक तो ये एड्रेस जो है, क्या है ये रिपीट कर एड्रेस ये सेंटर का जो डॉक्टर साहब आए ना कैसर साहब आपके पास. अच्छा, हमारे पास डॉक्टर गुलाम नबी काजी और डॉक्टर मोहम्मद अली हैं और ये बता रहे हैं कि हर जगह पूरे पाकिस्तान में बेशतर सेंटर्स मौजूद हैं जहां जैसे आप बता रहे थे डॉक्टर मोहम्मद के 6 पत्तों वाला निशान मौजूद है, टीबी सेंटर मौजूद है. इस्लामाबाद में ये पिम्स में चले जाएं, वहाँ पे ठीक सेंटर मौजूद है और वहाँ जाके अपना टेस्ट और टीबी क्लिनिक में चेकअप करवा लें, वहाँ पे टेस्ट की फैसिलिटी भी अवेलेबल है. ठीक है. तो जैसे आपने सुना इस्लामाबाद में जो पिम्स हॉस्पिटल है उसमें और बहुत सारे प्राइवेट सेक्टर में भी जहाँ इनके डॉक्टर्स स्टेशन है, आप जाएंगे और बताएंगे, सारे डॉक्टर्स रजिस्टर्ड हैं उनके साथ कि आपको टीबी है तो आपको बाकायदा ये फ्री ट्रीटमेंट भी दिया जाएगा और फॉलो अप भी दिया जाएगा. 05111111894 पर आप हमें कॉल कर सकते हैं. जी अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. जी कौन बोल रही हैं, कहाँ से? हसीना हूँ. डॉक्टर साहब मैं पूछना चाहती हूँ कि ये दमा और टीबी अलग अलग है या एक अच्छा है? ठीक है. डॉक्टर साहब ये पूछ रही हैं कि दम्मा और टीबी अलग होता है कि नहीं, विच इज होता है, पर आप इनको बता दीजिए. जी बिल्कुल अलग बीमारी है, दोनों में सांस चढ़ता है, तो इसलिए वो अलामत वैसी होती है लेकिन बहुत ही अलग चीज़ है. वो एक जो है वो बैक्टीरियम से होता है जो हमारा टीबी है, इसलिए एंटीबायोटिक से ख़त्म भी हो जाएगा, इरेडिकेट भी हो जाएगा, मतलब एलिमिनेट हो जाएगा. और दूसरा दम्मा जो है वो एटोपी है, वो किसी जरासीम से नहीं होती, वो आपका रिएक्शन होता है, आप ही की बॉडी का एग्जैजरेटेड रिएक्शन टुवर्ड्स एनी एलर्जन, तो उसकी बिल्कुल ही डिफरेंट ट्रीटमेंट होती है. इसलिए जाइए और अपने डॉक्टर से ज़रूर रुजू कीजिए. इस पर हम कॉलर एक और ले लेते हैं. परेशानी से भी हो जाती है अस्थमा. बिल्कुल, अस्थमा के तो बहुत सारे कॉजेज हैं और वही एलर्जी टेस्ट कराना बेहद ज़रूरी है ताकि पता चल जाए कि कौन सी चीज़ इनहेल हो रही है या खाई जा रही है. जी अस्सलाम वालेकुम. जी अस्सलाम वालेकुम. दूसरे कॉलर पे चलिए. जी 05111111894. जी अस्सलाम वालेकुम.
वालेकुम अस्सलाम। जी, बताइए। अली बात कर रहा हूँ। जी बताइए अली साहब। तो आपका प्रोग्राम चल रहा था इधर। जी अभी भी चल रहा है, बता सकते हैं, आप पूछ अभी भी सकते हैं चल डॉक्टर रहा है। गुलाम नबी काजी एंड डॉक्टर मोहम्मद अली से टीबी से रिलेटेड अगर आप कोई सवाल पूछना चाहें। अच्छा, मैंने ट्यूबरक्लोसिस। पूछना था, मेरी बेटी है छोटी, अभी 1.5 से 2 साल की। जी तो उसकी खांसी नहीं रुकती, वो उसको बहुत सारे शरबत वगैरह भी देते हैं और ठीक है, वो कह रहे हैं उनकी 1.5 से 2 माह की बेटी है जिसकी खांसी नहीं रुक रही। तो नहीं, जी साल की है। क्या है? 1.5 से 2 साल। 1.5 से 2 साल की है। 2 साल की है। अच्छा, 1.5 से 2 साल की बेटी है। जी बताइए। जी, तो अस्पताल में आप बच्चों के वार्ड में चले जाएं, बच्चों की ओपीडी में, तो वहाँ जो पीडियाट्रिशियन मैं जो नारंग मंडी से बात कर रहा हूँ। मेरा गांव है, एक कस्बा टाइप का गांव है। जी, तो यहाँ पे उसको टैक्सीलैक्स वगैरह शरबत वगैरह देते रहे हैं, या वो बनाने वाला एक शरबत मिलता है वो देते रहे हैं। नहीं ऐसा तो नहीं, आप इसको शहर की तरफ ले जाइए जहाँ पे कोई जी, बिल्कुल। टीबी यूनिट होगा, उधर जाके जब दिखाइए। वो क्योंकि जाता है, बात सुने। बच्चों में टीबी की तशखीस करना काफ़ी मुश्किल होता है, तो आम डॉक्टर ट्रेन नहीं होते हैं। तो बड़े अस्पताल में अगर आप जाएंगे तो वहाँ जो पीडियाट्रिशियन होंगे वो बेहतर इलाज कर सकेंगे। कुछ आइडिया आप बता सकते हैं? वो जब खांसी करती है तो उसको बहुत छाती बंद हो जाती है इसके हिसाब से ना। जी नहीं, ऐसे तो नहीं हम बता सकते ना। देखिए यही बात है ना कि खांसी को ख़त्म करने के लिए खांसी का सिरप नहीं देना चाहिए। वो तो खांसी को थोड़ी टेम्पररी तौर पे मान करेगा, उसको सॉल्व नहीं करेगा। जब तक आप डॉक्टर के पास लेकर नहीं जाते, वो सारे किस्म की टेस्ट नहीं करते, वो बता नहीं सकेंगे कि खांसी की कॉज क्या है, आया उसे दम्मा है या टीबी है, और जो कुछ भी उसे है उससे स्पेसिफिक ट्रीटमेंट जो है उसको देना बहुत ज़रूरी होगा। तो प्लीज़ अच्छे हॉस्पिटल में ले जाइए, अपने करीबी किसी भी बड़े अस्पताल में ले जाइए और उनको ये बताइए, तो वो आपको टेस्ट रन करेंगे। अब जाते जाते आपसे मैं कहूंगी दोनों डॉक्टर साहब से कि अपना मैसेज दीजिए वर्ल्ड टीबी डे के हवाले से। आप वर्ल्ड टीबी डे पे क्या बताना चाहते हैं हमारे लिसनर्स को? पहले डॉक्टर गुलाम से और फिर डॉक्टर मोहम्मद अली से। जी मेरा ये मैसेज होगा कि पाकिस्तान में जहाँ 6 लाख केसेस टीबी के हर साल आते हैं, तो आज वर्ल्ड टीबी डे है, कल वर्ल्ड टीबी डे नहीं होगा, लेकिन टीबी तो रहेगी। तो ये आगाही और अवेयरनेस और तालीम सबको देनी चाहिए। आप अपने कम्युनिटी में जहाँ भी हों, आप अपनी पूरी कम्युनिटीज़ को ये अवेयरनेस पैदा करें कि टीबी एक मोहलिक बीमारी है। जितनी भी इन्फेक्शस डिजीज़ हैं, सबसे ज़्यादा अमवात टीबी से होती हैं। तो इसका बड़ा ख्याल करें, क्योंकि और पूरा साल ख्याल करें, सिर्फ आज का दिन नहीं। थैंक यू। तो बहुत बहुत शुक्रिया जी। मेरा मैसेज ये होगा आज के दिन के हवाले से कि आज जितने भी लिसनर्स जिन्होंने ये प्रोग्राम सुना है सुनो एफएम का, उनको चाहिए कि अपने आसपास उनके जितने भी लोग हैं, घर वाले हैं, दोस्त अहबाब हैं, उन सब को बताएं कि 2 हफ्ते या इससे ज़्यादा अगर किसी को खांसी हो रही है तो वो अपने नज़दीक तरीन हॉस्पिटल में जाए और वहाँ पे जाके अपना चेकअप ज़रूर कराएं। ज़रूरी नहीं कि टीबी हो, लेकिन एहतियातन जाके चेक करवाया जाए, ताकि अगर टीबी है तो तशख़ीस भी हो जाए और उसका ट्रीटमेंट भी हो जाए। और ये सारी सहूलतें जो पब्लिक सेक्टर के जितने हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाती हैं। इसके अलावा प्राइवेट सेक्टर के बहुत सारे डॉक्टर्स हैं जिनके क्लिनिक के बाहर लिखा हुआ है कि यहाँ टीबी की मुफ्त तशख़ीस और इलाज किया जाता है, वहाँ से भी ये सर्विसेज ले सकते हैं। तो अगर हम सब जिन्होंने आज ये प्रोग्राम सुना वो एक दो लोगों को भी ये मैसेज पहुंचाएंगे तो ये हमारा मैसेज बहुत ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया। तो आज हमने मनाया है सेहत से ज़िंदगी के ऊपर अपना वर्ल्ड टीबी डे। इसके साथ साथ जैसे इजाज़त लूँगी, मैं आप सबसे रिक्वेस्ट ये भी करूँगी कि हमारी सीनियर ब्रॉडकास्टर हैं जो जिनको आप बहुत सुनते रहे हैं, बहुत पायनियर हैं, जो कंवल नसीर साहिबा, वो बहुत बीमार हैं, आईसीयू में एडमिट हैं उनको, और वो हार्ट अटैक भी आया है। उनके लिए दुआ के लिए सख्त आपसे अपील है। और जब उन्होंने सुना था कि डॉक्टर गुलाम नबी काजी आ रहे हैं तो उन्होंने मुझे कहा था उनको मेरा ख़ास सलाम दिया करें। मैंने बहुत अरसा काम भी किया है उनके साथ, तो काजी साहब आप भी उनके लिए 2 लफ्ज़ ज़रूर कीजिए कि अल्लाह मियां उनको जल्द से जल्द शिफा दे, क्योंकि वो हमारी बहुत ही प्यारी रेडियो ब्रॉडकास्टर रही हैं और अनफॉर्चुनेटली वो इस वक्त बहुत ज़्यादा शी इज़ फाइटिंग डेथ राइट नाउ। जी, आपने बिल्कुल सही फरमाया। आई वाज अबाउट टू मेंशन बट देन आई फॉरगॉट। एक्चुअली इस कंवल नसीर के साथ जब से
میں تقریباً 3 سال سے ان کے ساتھ کام کر رہا ہوں. ہماری اسٹاپ ٹی بی کے امبیسڈر ہیں اور انہوں نے بہت ایونٹس میں ہمارا ساتھ دیا ہے ٹی بی کنٹرول میں. ابھی وہ کافی سیریس کنڈیشن ہے, کرٹیکل کنڈیشن میں ہاسپٹل میں ایڈمیٹڈ ہیں. تو ڈاکٹرس تو جو بھی کر سکتے ہیں کر رہے ہیں, بٹ اللہ سے دعا کریں. دعا میں بڑی تاثیر ہوتی ہے جی جب سب لوگ کریں. اور ٹھیک ہے, ہماری thank you. نیشنل ایسٹ ہیں, جی، پہلی بالکل. ٹی وی کی اناؤنسر تھی بالکل, پاکستان میں. بہت شکریہ ڈاکٹر غلام نبی صاحب, اور انشاءاللہ اللہ میاں کمل آپا کو جلدی صحت یاب کرے. لیتے ہیں آپ سے اجازت, سننے کا بہت بہت شکریہ. سنتے رہیے سنو FM 89.4. اللہ حافظ.